الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله تمام دوستوں محبت اور شوق کے ساتھ ہمارے آقا مدنی آقا بچپال آقا کمتھار آقا دنیوں کے دلدار آقا بھی ذات پر درود شریف کا نذرانہ پیش کریں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ میرے پیارے مدنی منوں اللہ عز و جل اپنی پیاری کتاب میں فرماتا ہے قرآن کی آیت وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ترجمہ اور قوم میں ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے کہ بلائی کی طرف چلائیں اور اچھی بات کا حکم دیں اور بری بات سے منع کریں اور یہی لوگ اپنی مراد کے پہنچے اس آیات مقدسہ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے شیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یارکان علیہ الرحمہ فرماتے ہیں اے مسلمانوں تم سب کو ایک ہی جماعت ہونا چاہیے تمام برے بندوں کو خیر کا حکم دیں کافروں کو ایمان کی دعوت دیں فاسقوں کو تقوی کی دعوت دیں غافلوں کو بیداری کی دعوت دیں جہلوں کو علم کی دعوت دیں تو میرے پیارے مدنی منوں ہم سب کو بھی ایسا بننا چاہیے نیکی کی دعوت دینے والا اور برے کام سے روکنے والا اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین بجاہ نبی الامین وصلی اللہ تعالی علی خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین